ماشاءاللہ. اثر سیکھ ابو طالب سے ماشاءاللہ ابو طالب سے مان تو ہید کو پر سیکھ ابو طالب سے ہر عبادت کا اثر سیکھ ابو طالب سے ہر عبادت کا صلوات. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. محمد نعت کہنے کی ہے حسرت تو ذرا سر کو جھکا. نعت کہنے کی ہے حسرت تو ذرا سر کو جھکا. نعت کہنے کا ہنر سیکھ ابو طالب سے. واہ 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے ماشاءاللہ واہ واہ عبادت کا. ارے حیدری یا علی حیدری یا علی علم کا شہر محمد علم کا شہر محمد بھی اسی کا ہے لہو. کیا بات ہے. دوسرا بیٹا ہے. کیا بات ہے. در سیکھ ابو. کیا بات ہے کیا بات ہے. واہ جی واہ مقرر جی واہ واہ جی واہ واہ. دوسرا بیٹا ہے در سیکھ ابو طالب سے طالب سے ہر عبادت کا اثر. اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. جس کی ہر سانس محمد کی ولایت جس کی ہر سانس محمد کی ولا میں گزری. ایسی بات جس کی ہر سانس محمد کی ولا میں گزری. عشق کرنا ہے اگر جیو پہ جیو پہ جیو پہ سید. واہ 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 جی واہ طالب سے واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ واہ جی واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. عشق کرنا واہ جی واہ واہ جی واہ اگر سیکھ ابو ایسی بات طالب سے ہر عبادت کا اثر
اللهم صل على محمد وآل محمد جو رسالت کا محافظ ہے امامت کا امیر ایسی بات ہے جو رسالت کا محافظ ہے امامت کا مکی دین کا سارا سفر سیکھ ابو طالب سے طالب سے تیرے اجداد جھکا کرتے تھے بت خانے میں تیرے اجداد جھکا کرتے تھے بت خانے میں وہ ہے توحید کا گھر سیکھ ابو طالب کیا بات ہے وہ ہے توحید کا گھر سلوات اللهم صل على محمد وآل محمد تو نے کلمہ ہے پڑا اس نے بچایا ہے اسے تو نے کلمہ ہے پڑا اس بچایا ہے اسے تو مسلمان ہے مگر سیکھ ابو طالب سے تو مسلمان ہے مگر سیکھ ابو طالب سے ہر عبادت کا اثر سلوات جناب اللہ صلی اللہ محمد والے محمد بسم اللہ سیکھ عمران سے کیا عشق محمد ہے بتو کیا بات ہے واہ سیکھ واجبا واجبا سیکھ عمران سے کیا عشق محمد ہے بتو کیا بات ہے دین پہ لٹ گیا گھر سیکھ ابو طالب سے کیا بات ہے واجبا عبادت کا اثر سیکھ ابو طالب سے ماشاءاللہ توحید کو پر سیکھ ابو طالب سے